अच्छा मुकाबला है, मैं आशिक हूँ सुरमाओं की जंग का। अगर ऐसी वर्जिश का न हो तो मैं किस तरह वर्जिश करूं? तीर अंदाजो नहीं देख रहे हो कि इताअत नहीं कर रहा, सरकशी कर रहा है। मैंने अब तक ऐसा सुरमा नहीं देखा। अली जनाब, ये बहादुरी है, सरकशी नहीं। मैं उसे आराम कर लूंगा, उसे मेरे हवाले कर दे। ये जसारत दूसरों को भी जरी बना देगी जनाबी मशीर। आप फिक्र न करें अली जनाब, मैं इस सरकश घोड़े को इताअत गुजार बना दूंगा। क्या मतलब? से बहरहाल इसी मैदान में मरना है। नहीं आली जनाब, उसे सैकड़ों ताकतवर जंगजू बहादुरों की तरबियत करनी है। उसे मेरे सपोर्ट कर दीजिए ताकि मैं बीसियों बहादुर आपके हवाले करूं। आली जनाब, दकियानूस ने तुम्हें माफ कर दिया है। दुरूद हो आली जनाब दकियानूस पर। जापान
کھولو اسے. باہر آ جاؤ. تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ دقیانوس کی نافرمانی کی سزا تمہیں ضرور ملے گی. بات واضح ہے نا؟ باندھو اسے. ہاں چلو. پٹائی کرو اس کی. اس کو سبق ملنا چاہیے کہ دقیانوس کے عوامر کی نافرمانی جرم ہے. کافی ہے، اسے زندان میں لے جاؤ. چلو اندر. کھلا رہنے دو. تم جاؤ. تمہارا نام کیا ہے؟ پتروس علی جناب. اپنے حریف کو تم نے کیوں نہیں مارا؟ علی جناب وہ میرا دوست ہے. تو تم دوستی کا مطلب سمجھتے ہو؟ جی، میں نے اس بات کو مقابلے میں ثابت کر دیا ہے. تو تمہیں ایک اور دوست نہیں چاہیے؟ حقیر آپ کی دوستی کے لائق کہاں ہے؟ میں اپنی بات نہیں کر رہا، میں تو تمہیں انسان کے بہترین اور ہمدرد ترین دوست سے ملانا چاہتا ہوں. اس سے مل کے تمہاری زندگی بدل جائے گی. اور انہوں نے مجھے خداوند سے آشنا کرایا، اور اسی دن سے دنیا کو میں دوسری شکل میں دیکھتا ہوں. میں نے کئی بار چاہا کہ یہاں سے چلا جاؤں، مگر جناب میکسیملین نے مجھے جانے نہیں دیا. انہوں نے کہا ہمیں اور تمہارے دوسرے ہم مذہبوں کو تمہاری ضرورت ہے، لیکن ان کے جانے کے بعد دنیا میرے لیے تنگ و تاریک ہو گئی، اور اب میرے لیے یہاں رہنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. خدا گواہ ہے، جو کچھ میں کر سکتا تھا میں نے کیا، لیکن اپنی ارادے میں کامیاب نہ ہو سکا. میں جانتی تھی کہ تم بھی دوسروں کی طرح اس غار میں نہیں پہنچ سکو گے. اگر اس غار میں جانا ممکن ہوتا